ख्याल आता रहा कि वो घर जो आपको हर तरह से आपके तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत होता है, आंधी हो, तूफ़ान हो, बारिश हो, गर्मी हो, तपिश हो, उसमें वो आपके लिए एक महफूज जगह होती है। और अगर वही घर जो है वो आपके लिए कोई ऐसी मुसीबत का बाइस बन जाए, ऐसी अनहोनी कोई उसका बाइस बन जाए, तो मुझे अंदाज़ा है कि जिन माँ बाप के बच्चे इस दुनिया से गए हैं, जिन माँओं की गोदें उजड़ी हैं, मैं जब तक इंसान पे ख़ुद नहीं गुज़रती इंसान को समझ नहीं आती, लेकिन एक माँ का दुख जान सकती है। मैंने उन माँओं के ना थमने वाले आंसू देखे, मैंने उन वालिदैन की हमेशा रहने वाला गम देखा है। तो मैं पूरे पंजाब के लिए आज एक बहुत अहम ऐलान करने जा रही हूँ, और वो ये है कि अगर आपका जो घर है, अगर आपकी छत है वो महफूज नहीं है, अगर आपके घर की दीवारें महफूज नहीं, और आपको अंदेशा है कि मौसम की सख्ती की वजह से, आजकल मानसून का सीज़न है, बारिशों का मौसम है और बहुत अनसर्टनिटी है, तो अक्सर सुनने में आता है कि बारिश में तेज़ बारिश अगर हो या तेज़ हवा चले, आंधी चले, तो लोगों के घरों की छतें गिर जाती हैं, दीवारें गिर जाती हैं और उसके नीचे दब के लोग जान से हाथ धो बैठते हैं। तो पंजाब के अवाम के लिए आज एक बहुत बड़ा और अहम मैं मंसूबा लेके आई हूँ, जिसका नाम है जो अपना घर स्कीम, जिसको अपनी छत अपना घर के नाम से एक बहुत एक पॉपुलर मंसूबा है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हम तकरीबन 2 लाख घर जो हैं वो पंजाब में बन रहे हैं, जिसमें से 1,78,000 कंप्लीट हो चुके हैं। 1,78,000 फैमिलीज़ जो हैं वो अपने नए घरों में शिफ्ट हो चुकी हैं, जो पहले किराए के घरों में रहते थे या पहले तंगी की ज़िंदगी गुजारते थे, उनको आज अल्हम्दुलिल्लाह उनके लिए अपनी छत और अपना घर 2 लाख फैमिलीज़ के लिए मौजूद है। और इसी तरह मेरी कोशिश ये है कि अगले 2.5 सालों में हम इस तादाद को 5 लाख या उससे कुछ ज़्यादा बढ़ा सकें तो हम बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। तो ये भी उसी स्कीम के तहत एक स्कीम है जो अपनी छत महफूज छत के नाम से है, जिसमें आपको 5 लाख तक का सूद फ्री 100% इंटरेस्ट फ्री कर्जा दिया जा रहा है, जिसमें आप अपने छत को महफूज करना चाहते हैं, छत को मजबूत करना चाहते हैं, तो वो आप उस पैसे से वो कर सकते हैं। और वो निहायत आसान किस्तों पे, पहले 3 महीने आपको अपनी छत अपना घर की तरह कुछ नहीं देना, 3 महीने का ग्रेस पीरियड है, और उसके बाद आपको हर महीने तकरीबन 4,700 रुपये की एक किस्त है, और ये 5 लाख आपको पूरा 9 साल में अदा करना है। तो मैंने जो नादार फैमिलीज़ हैं, जिनकी जो आमदनी है वो कम है और उसमें उनको अपने घर का खर्च, उनके किचन का खर्च, उनके बच्चों का फीस जो है, उनके घर का इलाज और ये सब कुछ जिसमें शामिल है, तो उनके पास इतने ज़राए नहीं हैं कि वो अपनी छतों को महफूज कर सकें। और फिर आंधी तूफ़ान में, बारिश में सुनने में आता है कि उनकी छत जो है वो गिर गई और नुकसान हो गया। तो किसी भी जानी और माली नुकसान से पंजाब के आवाम को बचाने के लिए ये मंसूबा आज लॉन्च हो रहा है, अपनी छत महफूज छत, जिसमें मैं फिर रिपीट कर देती हूँ कि 5 लाख तक का, 5 लाख रुपए तक का कर्जा आपको इंटरेस्ट फ्री, सूद फ्री मिलेगा, जिसमें पहले 3 माह आपको कुछ नहीं देना और फिर उसके बाद हर माह आपको 4,700 रुपया वापस करना है, और 9 साल में आपका ये 5 लाख रुपया जो है वो उसकी जो वापसी है वो कंप्लीट हो जाएगी। और इसमें जो सूद का कंपोनेंट है, जो इसमें किसी तरह की भी कोई प्रोसेसिंग फ़ीस है, वो सारा जो है वो पंजाब गवर्नमेंट खुद करेगी। और मैं इस प्रोग्राम के अंदर जो हाउसिंग मिनिस्टर हैं बिलाल यासीन साहब, सेक्रेटरी हाउसिंग जो हैं मेंगल साहब, नूरुल अमीन मेंगल साहब, उनको, और फाटा के जो डीजी हैं उनको,
اور خصوصی طور پہ بینک آف پنجاب کو میں بہت اپریشیٹ بھی کرنا چاہتی ہوں, شاباش بھی دینا چاہتی ہوں کہ انہوں نے اپنی چھت اپنا گھر جیسے محفوظ جیسے پاپولر منصوبے کو انہوں نے بہت احسن طریقے سے چلایا, اور جس کی وجہ سے آج 2 لاکھ فیملیز جو اپنے گھروں میں منتقل اپلائی کرنے کے لیے آپ جو پورٹل ہے پنجاب گورنمنٹ کا اپنی چھت اپنا گھر کا پورٹل, جس پہ ابھی تک ہمیں بہت لاکھوں کی تعداد میں اپلیکیشنز آ چکی ہیں, اپنی چھت اپنا گھر acag.punjab.gov.pk. اس کے علاوہ آپ فاٹا کے تمام PHATA فاٹا کے تمام آفیسز میں اپلائی کر سکتے ہیں, ڈپٹی کمشنرز کے آفیسز میں اپلائی کر سکتے ہیں, اسسٹنٹ کمشنرز کے اپنی اپنی تحصیل کے جو اسسٹنٹ کمشنرز ہیں ان کے آفس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اور ایک ہیلپ لائن ہے فاٹا کی جس کے اوپر اگر آپ لٹریٹ نہیں ہیں اور اگر آپ کمپیوٹر سیوی نہیں ہیں تو اگر ڈیجیٹلی اپلائی نہیں کرنا چاہتے تو آپ کال کر سکتے ہیں 080009100 080009100. اور اس میں کوئی اس کا لمبا چوڑا پروسیجر نہیں رکھا گیا, اس میں صرف آپ کو پنجاب کا رہائشی ہونا ہے, اپنا جو شناختی کارڈ نمبر ہے آپ نے وہ دینا ہے. کسی بھی شہری یا جو دیہی علاقہ ہے اس میں آپ کا 5 مرلے یا دیہی علاقے میں 10 مرلے تک کا تعمیر شدہ گھر کا آپ کا مالک ہونا ضروری ہے, اور اس کی کوئی مشکل شرائط نہیں ہے, یہ بہت آسان شرائط پہ ہم نے لکھا ہے. آپ کا شناختی کارڈ نمبر ہمیں چاہیے ہوگا اور آپ پنجاب کے رہائشی ہوں گے. اور ان لوگوں کے لیے جو اپنے ایک گھر میں ایک سے زیادہ فیملیز کے ساتھ ان کی رہائش ہے اور جگہ چھوٹی ہے اور مزید جو کنسٹرکشن کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں, یا کوئی اور منزل جو آپ اگر بنانا چاہتے ہیں تو کوئی ایک الگ سٹوری آپ بنانا چاہتے ہیں یا الگ ایڈیشن آپ کرنا چاہتے ہیں اپنے گھر میں, اور اس کے لیے آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں, مالی وسائل نہیں ہیں, تو اس کے لیے آپ کو 10 لاکھ روپیہ بلا سود قرضہ دیا جا رہا ہے, جس کے لیے آپ اسی پورٹل پہ اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کا بھی 3 مہینے اس کا گریس پیریڈ ہے, اور 3 مہینے کے بعد اس کی پیمنٹ شروع ہوگی, اور آپ کی جو 10 لاکھ قرضہ کے لیے اپلائی کریں گے ان کی منتھلی قسط جو ہے وہ 9,300 روپیہ پر مہینے پر منتھ ہے آپ کا, اور وہ بھی آپ کو 9 سال میں ادا کرنا ہے اپنا قرضہ. اور یہ تو اپنا گھر اپنی چھت جو اپنی چھت اپنا گھر وہ ان لوگوں کے لیے تھا جن کے پاس اپنی زمین کا کوئی ٹکڑا تھا اور گھر بنانے کے لیے وسائل نہیں تھے. پھر یہ جن لوگوں کے پاس اپنا چھت کو محفوظ بنانے کے لیے وسائل نہیں تھے ان کے لیے 5 لاکھ روپیہ قرضے کی اسکیم ہے. جو لوگ ایک مزید منزل ایڈ کرنا چاہتے ہیں, ایک سٹوری ایڈ کرنا چاہتے ہیں اپنے ایگزسٹنگ گھر کے لیے, ان کے لیے بھی 10 لاکھ روپیہ قرضہ ہے. اور وہ لوگ جن کے پاس نہ اپنا گھر ہے نہ اپنی زمین کا کوئی ٹکڑا ہے تو ان کے لیے ہم نے 2000 پلاٹس جو ہیں وہ بالکل فری آف کاسٹ ان فیملیز کو دیے جا چکے ہیں. ان کو ان کے الاٹمنٹ لیٹرز موصول ہو گئے ہیں, 2000 لیٹرز الاٹمنٹ کے ان کو پہنچ چکے ہیں. ان کو بھی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ اپنی چھت اپنا گھر کے تحت آپ اپنے لون کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں, اب زمین کے ٹکڑے کے آپ مالک ہیں تو آپ اپنی قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کو 15 لاکھ تک کا قرض جو ہے وہ مل جائے گا. تو یہ ایک بہت تینوں جو منصوبے ہیں اس میں سے جو آپ کو جس طرح کی ضرورت ہے آپ کی, یہ آپ کی اس ضرورت کو پورا کرے گا انشاءاللہ تعالی. اور میں امید کرتی ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ ان سکیمز کے لانچ کے بعد آج کے بعد پنجاب میں کوئی گھر اتنا کمزور نہیں ہوگا کہ وہ کسی خاندان کی خوشیوں کو نگل جائے. یہ صرف چھتیں محفوظ نہیں ہو رہی, دیواریں مضبوط نہیں ہو رہی, یہ خاندانوں کا اعتماد ہے, ان کی ایک سینس آف سیکیورٹی ہے, سینس آف سیفٹی ہے جس کو مضبوط کیا جا رہا ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ جو ضرورت مند فیملیز ہیں, گھرانے افراد ہیں جن کو ان 3 کیٹیگریز میں سے کسی بھی قرضے کی ضرورت ہے وہ ہمیں ہمارے آن لائن پورٹل پہ اپلائی کرے گا یا ہماری ہیلپ لائن پہ کال کرے گا یا DC آفس سے یا اسسٹنٹ کمشنر آفس سے رجوع کرے گا. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تمام امیدیں پوری ہوں گی اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کو کسی بھی مرحلے کسی بھی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے. تھینک یو. پاکستان زندہ باد.
اس طرح کی اگر کوئی اور تصدیق شدہ خبر ملتی ہے ہم آپ تک پہنچائیں گے. ہمیں اجازت دیجیے, ملتے ہیں بریک کے بعد.